इनकी यार इनकी हसीयत ही कोई नहीं। हमने तो इनके बाप हकीकी अंग्रेज को यहाँ से हमारे बड़ों ने भगाया है, इनकी तो हसीयत ही कोई नहीं। ये तो हमारा मुकाबला है ही नहीं, ये तो ऐसे ही सिर्फ उनके चमचे और टाउट बनकर बैठे हुए हैं। मोट पर 76 साल हो गए हैं इस वक्त का लूट लूट के खा रहे हैं और कहते हैं कैसे चलाएंगे। मैंने कहा ऐसा चलाएंगे फिर पूरी दुनिया को बताएंगे इसको पाकिस्तान कहते हैं। फिर ये कम अज कम नहीं होगा कि हमारे वक्त के वजीर आजम के अमरीकी एयरपोर्ट पर कपड़े उतरवा लिए जाए। ये नहीं होगा कि हमारी बेटी को कोई घर उठाकर ले जाए। फिर ये नहीं होगा कि वो हिंदू हमारे कश्मीर पर कब्जा कर ले। ये नहीं होगा। फिर आपको बताएंगे बाबा जी ने क्या किया तो पढ़ा गया तो सफर का था रजमाओ आज कल दी तक हल कहते आला तो चले हो और जनाब कहते सी वोट को इज्जत दो वोट को इज्जत दो और मैं क्या चले आप किसी को इज्जत नहीं मिल सकती जब तक रसूलुल्लाह की इज्जत की गल नहीं होगी। और रही किसी की इज्जत की बात तो सारे जहान की इज्जत है और साख पर कुर्बान जमा जहां हमारे आका मौला की सवारी ने एक मरतबा पांव रखा सारों की इज्जत है वहां कुर्बान। और और इंशाल्लाह कौम की बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी भी वापस आ गई। मैं 1857 तो पहले जब
جھاڑ پہ ڈالے جس دھرتی سے آیا سی نا، اور اس کا پٹوا جامع مسجد وزیر خان کے دروازے پہ گر گیا، اور ایک سال بعد وہ پھر آیا، ایک فقیر منگنے والے نے اس کو پٹوا چکیا انہوں دے دیتا، انہوں نے کہا کون ہے تو، انہوں نے کہا جی میں تے بھیک منگنا، انہوں نے کہا تو ہے میرا بٹوا کیوں سنبھال کے رکھا، انہوں نے کہا تہاڈی امانت سی گر گیا سی، انہوں نے واپس جا کے انگلستان انگلینڈ تحریر کی تھی، جا کے برطانیہ تحریر کی تھی، انہوں نے کہا جس قوم سے منگنے والے اتنے دیانت دار ہیں نا اس کے بادشاہوں کا اندازہ لا لو تسی، اور یہ تو انہوں نے بتایا ہے نا کہ جناب محکوم کے حق میں یہی تربیت اچھی صورت کر لیا ان میں نبات آ، قوم کے فیشن شو دکھائے جا سکتے ہیں، قوم کی بیٹیاں ناشتی دکھائی جا سکتی ہیں، ہار پہ ہزار کی چیزیں دکھائی جا سکتی ہیں، لبے کرے نکالنی کھانے کی طرح قوم جاگنا پڑے، اور نہیں دکھانی، لیکن یہ یاد رکھنا ہے تیرے زمانے کا وہی امام برحق امیر المجاہدین، ہے تیرے زمانے کا وہی امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے، آپ کی فصلیں بھی پکی ہوں، پیٹرول پمپ بھی سامنے ہو، ہزاروں کے مجمع بھی سامنے ہو، بیدار کرے، سونا اور چاندی اور مٹی برابر کر دے آنکھوں میں، کسی کو کوئی پرواہ نہیں، پانی ملا ہے، کھانا ملا ہے، فروٹ کی ریڑیاں، بازار، سونے کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں، سب کچھ کھلا ہوا ہے، اے تیرے زمانے کا وہی امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے، دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، اوئے نہ دسے کہ بشب اے بسنت آ گئی ذرا گٹیاں اڑا لیے، اے نچ ٹپ لیے موسم میں بہار آ گیا، اور کہے اوئے اے قوم نچن ٹپن واسطے نہیں، اے تا محمد بن وارث قاسم دی وارث قوم ہے، اے تا طارق بن زیاد دی وارث قوم ہے، اے تا صلاح الدین ایوبی دی وارث قوم ہے، اور یاد رکھنا غیرت مند اور غیرت والے نو پتہ ہوتا، دیا والے نو پتہ ہوتا کہ دیا دی یہ سب کیے، حضرت آؤ میں کل کرتے وقت کلے والی کلے تو گن کھڑی، کلے تو گن کھڑی، مسلمان نے قلعہ پتہ کر لیا، اور وہ ٹیکس لے کے رہنے لگتا ہے، کچھ دن بعد آپس مشورہ آیا کہ جنگی حکمت عملی کے تحت اے قلعہ چھڑ کے اگے چلنا پڑے گا، تاں فوجاں پتہ ہو گیا اے قلعہ سی خالی کر دینا، پھر مسلمانوں نے سارے عیسائی بھی بلا لیا، ان کے پادری عمال سارے بلا لے، انہوں نے بٹھا لیا، انہوں نے کہا جناب اے تسی سان سونا دیتا، اے چاندی دیتی، اے پیسے دیتے، اے کرنسی دیتی، اے اناج دیتا، اے سارا تسی واپس لے لو، انہوں نے کہا جی اسی تو کوئی نافرمانی نہیں کی تھی، کیوں واپس کر رہے ہو، انہوں نے کہا تسی ساری امان چھوڑ رہی ہو، اس واسطے کہ اسی اپنی فوجاں نکال کے اگے جا رہے ہیں، اگے جا رہے ہیں، اور اے تسی سارا کچھ اپنا سامان واپس لے لو، جب وہ واپس لے رہے تھے مسلمانوں کی فوجاں اس قلعے جو باہر نکلیاں، باہر نکلیاں تو عیسائی کھڑے ہو گئے نا، اس طرح اپنی جھوڑیاں چک کے، اس طرح جھوڑیاں باقاعدہ ہر طرح چھوڑیاں چکے کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا یا اللہ انہوں دشمنوں کو پھر واپس لے آوی، جڑے بھی رکھیں ساری جان دے بھی رکھیں ساری مال دے بھی رکھیں انہوں نے پھر موڑ کے لے آوی، اور انشاءاللہ محمد عربی کا دین آئے گا اور پھر کسی نہ ظلم نہیں آئے گا، اے ڈرانے رہنا تو کہ اقلیتوں سے ایسے ہوگا، میں نے کہا اقلیتوں کو 76 سال سے گٹر صاف کرنے پر تم نے لگایا، ہم نے نہیں لگایا، ان کو برابری کے حقوق تم نے دینے تھے، ہم نے نہیں دینے تھے، ہم تو آج بھی عید والے دن اگر کوئی مل پڑے تو ہم اس کو اپنی جیل سے انڈی نکال کر دیتے ہیں، آج بھی ہمارے گھر میں اگر ان کی کوئی جناب کام کرنے والیاں ہوں یا کام کرنے والے ہوں تو ہم ان کے تہواروں کا خیال رکھتے ہیں، اور ان کے کپڑوں اور رہن سہن کا خیال رکھتے ہیں، ان کے نان و نفقہ کھانے پینے کا خیال رکھتے ہیں، لیکن تم نے ان کو گٹر صاف کرنے پر لگایا ہے، 76 سالوں میں تم نے ان کو خاک روپ بنایا ہے، تم نے ان کو سرکاری نوکریوں میں کوئی کوٹے نہیں دیے، تم نے ان کو سرکاری نوکریوں میں کوئی حصے نہیں دیے، یہ تو محمد عربی کا دین آئے گا اور بتائے گا کہ ضمنی کے حقوق کیا ہوتے ہیں اور ضمنی کیسے عزت سے رہتا ہے، یہ تو تم نے بتایا، اس لیے ایک بات کہتا ہے الحضر آئین پیغمبر سے 100 بار حافظ ناموس سے زن مرد آسمان مرد آفری، ایک بات کہتا ہے